ولایت کا سلسلہ کب سے شروع ہوتا ہے؟ آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے سرکار نے نبوتیں بانٹنا شروع کی ہیں. نبوت اور ولایت دونوں اکٹھے اکٹھے چلتے ہیں. کہا مدینے والی سرکار نبوتیں آپ بانٹیں، ولایتیں میں بانٹوں گا. 124,000 سے کم و بیش انبیاء و مرسلین کی امتوں میں جتنے ولی گزرے ہیں وہ علی نے بنائے. اور پر چھوڑیے، شاہ ولی اللہ صاحب محدث دہلوی نے ہم آپ کے اندر یہ بات لکھی ہے، حضرت امام ربانی مجدد الرسانی شیخ احمد سلطنتی، انہوں نے یہ بات لکھی ہے کہ حضرت مولا مرتضیٰ اپنی تخلیق عنصری سے پہلے بھی ولایت تقسیم کرتے رہے ہیں. خدا اور بندے کے درمیان واسطہ جو ملتا ہے وہ علی ہے، اور سید جن کے ان کے ابے کا نام علی ہے. تو کچھ بھی ہے غلام ہے، یہ اولاد ہے. اولاد اگر غلام کہتی ہے تو اعزازن کہتی ہے، اولاد غلام نہیں ہو سکتی. یا صلی وسلم دائماً آباداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم.